متحدہ قومی مومنٹ پنجاب کی رہنما طاہرہ آصف نے کہا ہے کہ ملک کو درپیش مسائل سے نکالنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو مشترکہ لائحہ عمل طے کرنا چاہیے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ طالبانائزیشن کے پس پشت قوتیں پاکستان توڑنے کی سازش کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کے تحت بدھ کے روز سپہر 4 بجے پنجاب کے 5 بڑے شہروں لاہور، فیصلہ آباد، رحیم یار خان، لودھرا اور مظفر گڑھ میں الطاف حسین ٹیلیفونک خطاب کریں گے۔ اس موقع پر ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ممبر ڈاکٹر علی حسن چودھری نے کہا کہ طالبان جس طرح ملک کے دیگر علاقوں میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں ویسے ہی پنجاب کو بھی نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔